بيت الزلاجية وسكيني معايا بحيط. طب حلو اسكت يا عم عبد الحليم. زلاجية وسكيني معايا بحيط. طب حلو اسكت. قطع السكين هيروس اللي كان وسكت يا عم عبد الحليم. جينا نفكت اللي هنا دعبت اللي جينا نفكت اللي هنا ادعبت اللي جينا رندشت اللي هنا دعبت اللي زلاجية وسكيني تعطي هي محبت اللي زندگی وہ ہے جو بیوی کی حسین میں خوش ہے. زندگی وہ ہے جو بچوں کی خوشی میں گزرے. زندگی وہ ہے جو بیوی کی حسین میں گزرے. زندگی وہ ہے جو ماں باپ کے سائے میں رہے. زندگی وہ ہے جو چاہت کے اجالے میں رہے. زندگی وہ ہے کسی دل سے جو منسوب رہے. زندگی وہ ہے جو محبوب کو محبوب رہے. زندگی ایسی گزاروں کی ہستی ہی رہے. چوریوں کی طرح دن رات کھڑکتی ہی رہے. ساتھ جب تک ہے محبت کی پناہوں میں رہو. کیا پیار کرو پیار کی باہوں میں رہو. پیار کرو پیار کی باہوں میں رہو. اب نظم کا جو یہ سارا ہے اس پر میں بطور خاص آپ سے توجہ چاہوں گا. پیار کی باہوں میں رہو. شیر صاحب سمجھے کہ آج نفرت کے چراغوں کو آج نفرت کے چراغوں کو بجھا کر رکھ دو. کعبوں کاشی کے جھگڑوں کو مٹا کر رکھ دو. آج نفرت کے چراغوں کو بجھا کر رکھ دو. کعبوں کاشی کے جھگڑوں کو مٹا کر رکھ دو. بے سبب دنگوں فسادوں کی طرف مت جاؤ. ہوش میں آؤ تو شوروں کی طرف مت جاؤ. جان لینا ہی جان کو دینا سیکھو. لوٹنا چھوڑو لٹانے کا طریقہ سیکھو. جن سے روشن ہو جہاں ایسے اجالے بن جاؤ. دکھ اٹھا کر خوشی بانٹنے والے بن جاؤ. رام والے ہو تو برماس کے نظر میں رکھو. کرپنا والے ہو تو پیاس نظر میں رکھو. لیکن یہ کہ آپ کی طرف سے وہ ریسپانس نہیں ملا مجھے افسوس ہے. میں اسے وہ پھر پڑھتا ہوں. آپ کی آواز مجھ تک آنی چاہیے. سوال فرمائیے کہ آج نفرت کے چراغوں کو بجھا کر رکھ دو. کعبوں کاشی کے جھگڑوں کو مٹا کر رکھ دو. بے سبب جنگ و فسادوں کی طرف مت جاؤ. ہوش میں آؤ کہ شوروں کی طرف مت جاؤ. جان لینا نہیں جان کو دینا سیکھو. لوٹنا چھوڑو لٹانے کا سلیقہ سیکھو. نظر میں رکھو. کربلا والے ہو تو پیاس نظر میں رکھو. ایسے حالات ایسا ماحول بناؤ کہ فسادات نہ ہو. ایسا ماحول بناؤ کہ فسادات نہ ہو. ہم نے کل تک جو گزارے ہیں وہ حالات تو ہو. یہ فسادات ترقی نہیں ہونے دیتے. کیا بات. کچی دیوار کو پکی نہیں ہونے دیتے.